السلام علیکم، آن لائن معلومات یوٹیوب چینل میں خوش آمدید دوستو۔ امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ دوستو، آج آپ کے لیے ایک اور زبردست کرکٹ نیوز لے کر آیا ہوں۔ پاکستان سپر لیگ کے حوالے سے بہت ہی زبردست خبر ہے، جو کہ شاہد خان آفریدی کے حوالے سے بھی آپ لوگ کی دلچسپی کے باعث بنے گی۔ جی ہاں، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آ جائے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ چینل آن لائن معلومات کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا، شکریہ۔ اب چلتے ہیں اپنی ویڈیو کی جانب۔ دوستو، جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں، پاکستان سپر لیگ 2019 کے سٹارٹ ہونے میں اب کچھ ہی مہینے رہ گئے ہیں، جس کا لوگوں کو بے تابی سے انتظار ہے۔ لیکن اس پی ایس ایل 2019 میں جو سب سے بڑی اس وقت خبر ہے، وہ شاہد خان آفریدی کے حوالے سے، جنہوں نے کراچی کنگز کو خیر باد کہہ دیا ہے۔ لیکن ایک ایسی ٹیم ہے جس کے حوالے سے خبر آئی ہے کہ وہ شاہد خان آفریدی کو اپنی ٹیم کا کپتان بنانا چاہتے ہیں اور اسے اپنی ٹیم میں رکھنا چاہ رہے ہیں۔ دوستو، ان آفیشلی ایک خبر اس وقت انٹرنیٹ پر چل رہی ہے کہ لاہور قلندر کی ٹیم چاہتی ہے کہ شاہد خان آفریدی ان کی ٹیم کا حصہ بنے اور لاہور قلندر کی ٹیم کی کپتانی کرے، اور جو پچھلے 3 پی ایس ایل میں لاہور قلندر کی ٹیم ناکامیوں کا منہ دیکھتی رہی، وہ اس بار کامیابیوں کی سیڑھیاں چڑھتی رہے۔ دوستو، شاہد خان آفریدی نے بھی ایک پیغام میں اشارہ دیا تھا کہ وہ اس بار شاہد خان آفریدی لاہور قلندر کے لیے کھیلنا چاہتے ہیں۔ دوستو، امید ہے کہ اگر شاہد خان آفریدی لاہور قلندر کی ٹیم کو سنبھالیں گے تو لاہور قلندر کی ٹیم خاطر خواہ بہترین کامیابیاں حاصل کرے گی۔ دوستو، اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ چینل آن لائن معلومات کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا، شکریہ۔ اللہ حافظ۔